حضرات سوز سلام مرثیا، تمام مراحل سے ہم لوگ گزر چکے ہیں. ہمارے چند شعراء کرام ہیں جو اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ سید الشہداء میں نذرانہ عقیدت پیش کریں گے. آج کی ہماری اس مجلس کا جو عنوان ہے وہ ہے ذکر شہادتیں. آج دو شہادتوں کے عنوان سے مجلس ہے، رسول مقبول کی شہادت کے حوالے سے اور امام حسن علیہ السلام کی شہادت کے حوالے سے. کیونکہ دو شہادتوں کے حوالے سے یہ ذکر شہادتیں کے عنوان سے آج کی مجلس ہوتی ہے. تھوڑا سا اس سلسلے میں میں اپنے ساتھیوں سے بھی چاہوں گا کہ تھوڑا سا ادھر غور و فکر کریں اور اس حوالے سے تھوڑا سا شاعری پیش کریں. میں ایک قطع پڑھتا ہوں رسول مقبول کے حوالے سے، آپ لوگ ذرا سا درود پڑھ دیں ایک بآواز بلند. عرض کرتا ہوں، بار قرآن کا کر لیا برداشت، بار قرآن کا کر لیا برداشت، ایسا سینہ میرے رسول کا ہے. تھوڑا سا جاگیے گا. بار قرآن کا کر لیا برداشت، ایسا سینہ میرے رسول کا ہے. انبیاء کی طویل یہ فہرست، کچھ پسینہ میرے رسول کا ہے. انبیاء کی طویل یہ فہرست. درود پڑھیں بآواز بلند. انبیاء کی طویل یہ فہرست، کچھ پسینہ میرے رسول کا ہے. آئیے آپ لوگ آمادہ. میں ریاض حیدر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے حصے کا کلام پیش کریں. بآواز بلند نعرہ سلوات سے آپ ان کا خیر مقدم کریں. دنیا غم شبیر میں مصروف بکا ہے، دنیا غم شبیر میں مصروف بکا ہے. یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا صلہ ہے، دنیا غم شبیر میں مصروف بکا ہے. اب تجھ کو کسی تاج کی حاجت نہیں اے حر، اب تجھ کو کسی تاج کی حاجت نہیں اے حر، رومال نبی زادی کا ماتھے پہ بندھا ہے. دنیا غم شبیر میں مصروف بکا ہے. دروازے خیبر بھی اگر ہو تو ہلا دیں، دروازے خیبر بھی اگر ہو تو ہلا دیں. عباس دلاور کا علم چوم لیا ہے، دنیا غم شبیر میں مصروف بکا ہے. وہ اپنا حسب اور نسب دیکھ لے جا کر، وہ اپنا حسب اور نسب دیکھ لے جا کر، بدعت غم شبیر کو جس نے بھی لکھا ہے، دنیا غم شبیر میں مصروف بکا ہے. جو دشمن ہے
हैदर है यहाँ आ नहीं सकते, जो दुश्मन हैदर है यहाँ आ नहीं सकते, दरवाजे जन्नत पे बहुत साफ लिखा है, दुनिया गमे शब्बीर में मसरूफ बुका है, दो लाख का लश्कर उसे क्या रोक सकेगा, दो लाख का लश्कर उसे क्या रोक सकेगा, जो हैदर करार की गोदी में पला है, दुनिया गमे शब्बीर में मसरूफ बुका है, और घर में जो सजा है मेरे अब्बास का परचम, घर में जो सजा है मेरे अब्बास का परचम, महसूस ये होता है कि एक शेर खड़ा है, दुनिया गमे शब्बीर में मसरूफ बुका है, दिलकश उसे जन्नत की तमन्ना नहीं कोई, दिलकश उसे जन्नत की तमन्ना नहीं कोई, जिसने भी दरे सिबते नबी देख लिया है, दुनिया गमे शब्बीर में मसरूफ